الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ بس قدرت کا لا الہ الا بحق کا حرمت کا لا الہ الا فرج رحمت لا الہ الا اللہ بس قدرت کا لا الہ الا بحق کا حرمت کا لا الہ الا فرج بسم اللہ الرحمن الرحیم رب انی مغلوب فانتصر بحق دم الحسین علیہ السلام یار وال دست کا جمی حاضرین مجلس کی حاضری قبول فرمائے خصوصاً بانیان مجلس معاملین مجلس منتظمین مجلس اور حاضرین مجلس تمام تر حاجات پورے فرمائے ملت جعفریت ہر فرد کا تحفظ فرمائے بڑا شوب دورچ سرکار حجت ظہور فرما سونی سلوات فرمائے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاءاللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم الحمدللہ رب العالمین وبه نستعین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین و سید النبیین نبی القاسم محمد اما بعد قال ابی عبداللہ علیہ السلام معرفت آل محمد برات من النار و حب آل محمد امان من العذاب محمد آل حب آل محمد مات شہیدہ معزز سامعین واجب الاحترام دوستو میں تھوڑا بہت پرانا دعا گو میں بارش خاطر کوئی نبا نہیں بڑے بڑے شاہکار میرے عزیز میرے بار پڑھنے والے موجود ہیں میں جامع جی مجلس پڑھنا چاہتا ہوں ذاکر کامل مکمل اکمل ہو گئے جڑا ٹائم نال مضمون کو ترتیب دے سکے فرمان معصوم ہے کہ معرفت آل محمد برات من النار آل محمد معرفت آل محمد پہچان آل محمد سجان معصوم پیادے دوزخ دی آگ تو دور رکھ دی بیدار تھی بابا ذرا نعرہ حیدری بسم اللہ کئی زمانے میں قصیدے بڑے پڑھن تورے سامنے تے وقت ڈال میں ذاکری کو تبدیل کرتا آیا جیوے جی ماحول گزرتا ہے میں وہ ماحول چ گزرتا آیا ہوں یہ وقت ہے بندے پوچھتے ہیں کتاب کہڑی ہے رائٹر کون ہے باویں پرائمری فیل آپ ہوئے توجہ بیٹا روٹین بڑھ گئی فرمائے معرفت آل محمد برات من النار آل محمد معرفت آل محمد کی پہچان آل محمد جو سنان معصوم پیا دے دوزخ دی آگ تو دور رکھ دیے بیدار ہوئے ذرا فرمائے وہ حب آل محمد امان من العذاب اور آل محمد محبت ہر عذاب تو امان ہے ڈھال ہے بچاؤ ہے ڈیفینس ہے سبحان فرمائے دن من امت آل حب آل محمد ماتا شہیدہ بطول دا پت فرمائے دے جرا ساری محبت مر جائے دیکھو تخصیص رہی جو بھی مرے ساری محبت مر جائے بطول دا پت فرمائے دے ایمیں سمجھے میں شہید ہویا میں حرام موت نہیں مویا نعرہ حیدری آل محمد لان معرفت رکھانا لے ہو موت یقینی ہے موت اٹل حقیقت ہے موت آنا نہیں موت میرا نہیں موت عیب نہیں موت گلہ نہیں نگاہ میرے پاس رہے جے زمین تقدم رکھا ہے ان موت ازا کے چکھ ہے سنسٹائٹس 1960 بابو صاحب میرے تو پہلے ادھر سنسیدی صاحب کتاب پر فرمائے دیا انہیں دا موضوع ہا فلسفہ موت توجہ ہے جی میں دوسرا چند بندے گھبرائے بیٹھے ہو جی پبلک پریشان آئی فوراً زید صاحب فرمانے لگے ارے موت سے کیوں گھبراتے ہو موت تو مومن اور امیر المومنین کی ملاقات کا ایک بہانہ ہے چل ہاتھ کھڑا کر کے ہائے بیٹا تو یہ محبت لے کے
فرمان معصوم ہے، ویسے اپائے نے زاکرین واسطے معصوم کی طرف، لیکن فرمان کتنی مناسب جگہ ہے فرمان سے زاکرین کو چکیے وہ فرمان سنا ماں فرمان ہم آل محمد، توجہ کریں پڑھے لکھے نہ جاؤں، فرمان ہم آل محمد اپنے اور موالی کے درمیان جو پردہ حائل ہے، معصوم فرمان اگر ہم آل محمد اس پردے کو ہٹا دے تو ہمارا موالی خود کشی کر کے ہم تک پہنچنے کی کوشش کرے، جنہیں دبی ماں میں ہاتھ کھڑا کر کے حائل علی ملتان آزاداری واسطے لکھنؤ ہے جڑے چوکی دی بیٹھے میں سمجھوں مائیگریٹڈ لوگ ہیں، اکھڑا کر کے ہائے داری ان پر اسکوفت امیر المومنین لنگر آسمان زمین تاج دار حلتا وارث ان نبا حسین دا بابا کعبے دا کعبہ ان پر اسکوفت بائے کے حد بلند کر کے فرمیدے ایو الناس علی دے پر ایو الناس اے ایمان والے اے لوگو، فرمیدن ہو سکتا ہی نہیں ایسا، ناموں بھی کہہ رہے امپاسیبل، علی فرمائے ایسا ہو سکتا ہی نہیں بندہ میری ویلا رکھتا ہوئے جہنم میں چبن جائے، بندے کا ٹیلی فون سن وزیر اعظم کا فون آ گئے سن کے جب بھی مسجد نماز اور مجلس فون سن مناسب نہیں، ہاں اگر ایمرجنسی بیٹھ نال خراب نہ کرو نا، اب نگاہ میرے پاس امام حسین کی قسم میں جس موڈ ہے دل میں موڈ ہائی بڑا ایسا ناممکن ہے امپاسیبل ہے ہو سکتا ہے نہیں ایسا، علی کے فرمان نہیں ہو سکتا ایسا بندہ میری بلا رکھتا ہوئے جہنم ہی جائے میرا علم جاتے جب تک الیاس کی زندگی ہے میں اپنے دیان تک خود مدا رہا، ایک بندہ مجمع چھوٹا ہے یار فلان جو بندہ ہے گناہ سے حاصل فلان جو بندہ ہے بہت بڑا گناہ گار ہے، توجہ بم پر تبائے کہ میرے ماں فرمائے میری بلا کا قائل ہے علی فرمایا جنت پہ جائے گا سر گناہگار ہے، فرمایا کیا ہوا زیادہ گناہگار ہے تو پھر طویل بیماری میں مبتلا کر دے گے ہم آل محمد، پڑھی لکھی نوجوان اصل بیدار تھی میں ذرا کیا سوچنا ہے معصوم، فرمایا لمبی بیماری سے مبتلا کر دے سو وجہ لازم لازم توبہ معافی استغفار کرنٹ بدل سی ہائے اللہ معافی، فرمایا لمبی بیماری سے گناہ کا کفارہ ہو گئی ویسی جنت بندہ پھر کرو، یا علی بلا بندے تمہارا گناہ گار ہے معصوم فرمایا میری بلا کہہ لیجیے جنت میں جائے سر گناہ گار ہے، فرمایا کیا ہوا زیادہ گناہ گار ہے تو پھر لمبی غربت میں پھنسا دیں گے ہم آل محمد، میرے مہربان ہے
میرا دوست ہے یہ مری جاندے ہو کر خان صاحب کتا بندے کتے چھکی بدے ہونا میں ایک بندے تو پوچھا میں کو یار یہ کتا ہو سکے ساتھی تو انہوں پتہ نہیں امریکہ ہی چوہا ہے میں ایک بڑا قیمتی ہو سکے جیا 12 لاکھ دا ہے میں کہتے ہیں جتا کیوں لائے ہو سکے جی سارے علاقے گرمی ہے گرمی دا بچاؤ واسطے کتا ہی میں فرمان توحید جا رہا ہے جبار المتکبر بادشاہ نہایت تکبرانہ مزاج والا فرمانے ہم نے کسی کو دولت دی ہے اس کے پیار کو آزمانے کے لیے کسی کو غربت دی ہے اس کے صبر کو تولنے کے لیے بیوہ خاتون کی سرپرستی کر دے کوئی یتیم بچی دے ہاتھ پیلے کرا دے کوئی نوجوان بچہ شائنگ اندھی کوئی تعلیم دا سلسلہ کتیاں تک حج کی تے فرمائے جتا میں رحیم ہوں تا کہا رہا تے میری نیتی دولت تو حرام تک حج کی تے میں کہا رہا آپ ساری جن کی مائن تے تو کتے نہ چھکوائے تا کہا رہا مائن ہے جاگ دے بیٹھے ہو بندہ بات کرتے ہیں یاری بلا بندہ اس بھی بلا اپنا گا رہے ہیں یہ بندہ گریب سے اچھایا ہوئے گا کرتے ہیں دیکھ وہاں پیچھو تک کیوں دے دے بندہ مغالطہ شکار ہوں جڑا میں چشمہ پہنے نا یہ میری شروع دعا دیتے کالج لائی یہ نظر اللہ نہیں وہ جیوے آتے ہیں اٹھتی ہے نا کہتا دیا نا کہ تُو سجے خبے دے دیا میرے تُو دیا زاکر کو ہی بتا میری کلاس زاکر جنتہ تک پہنچ گیا جو شاہ میں پانا چانا جھوڑی بڑا یہ تیرے اگو کام باسی باری بھرپور جوانی کی قسمیں بیٹا بندہ کھڑا ہوئے مولا ہی تو انا گناہ گار فلانا بندہ معصوم فرمائے میری بھی علاقہ کہل جی ہاں علی فرمائے جنت پہ جائے سر گناہگار ہے فرمایا کیا ہوا زیادہ گناہگار ہے حشارِ قبر ہوگا اللہ تو کو رکھوں میں محفوظ رکھے حشارِ قبر مومن بر گئے اس لئے پیچھلے واسطے حکمِ مومن واسطے نمازِ مغرب اور شاد درمیان 2 رکعت نماز واسطے قبر پڑھو جو اپنا کرو کہیں دی پڑھ سوتا توری پڑھی دا صحیح یہ نہ بڑا کر سکے بیٹا پرسو تو بھئی جائے فرمائے فشارے کام رو گا ویسے جنہ کیسے بندہ پھر اٹھے یعنی فرائی تو بنا گنگارے فرمائے جائے کو میری وضاہ کے کہہ لیجئے علی فرمائے جنت پہ جائے گا سر گنگارے فرمائے سکرات کی موت بڑھے گا سارے بندے کو سکرات نہ سنے آج میں نے دل چاہتا ہوں میں سکرات ہی ڈیفینیشن کرا بتا نوجوان کو گناہ کی توبہ چکے توبہ تو دروازے ہر ملک کھلے میں تو فرمان پہ رہے نہیں ممبر دی کا سارے ریایت لے کو اپنے امام دی معظوم پر میں دے اس وقت تک میرا موالی ملک الموت کو روح نہیں رہ دا جب تک میں علی توبہ کرا کے خود توبہ تک گواہ نہ بڑھا پیسے آنے نہیں یہ اتوارے کو مجھے کچھ ملنا ہے نا یہ میرے واسطے یہ نیاز ہے جے بھی چاہتا لو میں امام زباو لکھتے جڑی ہی تھو لکھ لے میں گوڑ یا آتے معظوم فرمائے سکرات کی موت مرے گا اب بیٹا سکرات کیا ہے ڈیفینیشن کرا ممبر کوفت امیر المومن فرمائے این آئینا حارس حمدان حمدان در احنا لے حارس نامے علی رسام علی فرمائے ہارے سمدانی کیتا ہے پھر بندے اٹھیں کہا کہ سر کل تا بیمار ہے علی ممبر چھوڑی تے صحیح مقداد کمبر سلیمان ابو دا علی نا ہارے سمدانی دے گھر علی پڑھ آپ سے نفیس تشریف کر گیا ہارے سمدانی دید پہی اس طرح بیماری تو اٹھے واقعہ سنائے سلام کر کے دے بسم اللہ زہر نصیب تو میرا گھر علی فرمائے ہارے سمدانی میں پھر مقداد رسائے
तू बीमार है, कदम ना क्या दे जा ली तेरी माँ बाप की कसम, कल फर्स्ट टाइम तक बच्ची का सेकंड टाइम बीमार होया, अली फरमाते बीमारी का सबब कदम ना क्या दे जा ली, कल कब्रिस्तान में गुजरे हो, अली फरमाए हाँ, कब्रिस्तान से तरंगा रुक के कबरा तो मुंह करके तू सब फरमाए शहर खामोश के खामोश मकीनों पहचानोगे मैं कौन हूँ, सैयद मुश्ताक हुसैन शाह साहब बसीरपुर के बाइजाक वक्त जिम्मेदार भी है, सियासतदान भी है, साकरी वत है, रिया हुसैन शाह साहब मोच मेरे भाई का शागिर्द है, जाकरी शजरे के अतबार और मेरा नतीजा लग रहे ते मिंबर ते पे आदा ला जवाब पढ़ा बाजी उसका चाचा साहब आशिफ भाई तो हर वेले से तो व्रत की नहीं करे ना मेरे कब्रिस्तान के दर में रोक के कबरा तो मुंह करके तुझा फरमाए शहर खामोश आके खामोश बकी हो पहचानो के ये सब नेचुरल बलागा है, नेचुरल बलागा द नेक्स्ट टू होली कुरान, नहजुल बलागा बेटा कुरान का मफहूम है और कुरान नहजुल बलागा का ट्रांसलेशन है, शहर खामोशा के खामोश मकीनो पहचानो के मैं कौन हूँ, थैंक यू मैं जज्बाती हो गए ना अफजल खान, हाँ ये रिवायत मौला अली तू है, थैंक यू मैं परेशान हो गए ना जले बंदे ना गल्ला सुनता मैदा बारिला तो करीम रहीम है, मेहरबानी कर मेरी गुजारिश वास्ते एक मिनट वास्ते दुश्मन अली मौत दे बड़े उतो टप गई है, ये मेरी ख्वाहिश है मैं अपील की थी बार गए तो हुई थे कि मेरा अल्लाह एक मिनट वास्ते मेरी गुजारिश थे दुश्मन अली को मौत रे वाल मिनट के बाद सिद्धा कर सिर्फ मैं कोई को पूछा ने होने दस अली का होने शहर खामोश के खामोश मकीनो खत्म पहचानो के मैं कहूँ कहाँ गया तुम्हारा कारोबार, कहाँ गई तुम्हारी दौलत, कहाँ है बेगमार, उठो तुम्हारे मोहल्ला खाली हैं, तुम्हारी दौलत पे गैर का कब्जा है, तुम्हारी औलाद आवारा हो गई, तवज्जो तुम्हारे महल खाली हैं और तुम्हारी बेगमात से गैरू ने निकाह कर लिए, बैठे हो हर सुल्तानिया दे यारी से कब्रिस्तान अगर टुरे वाली फर गया ते पुरानी टूटी हुई बेसुदा कब्र बिल्कुल टूटी हुई पुरानी उन्होंने तो हाथ रख के फर गया कौन बेज नहीं ये थाई बातें परेशान थे ना जेड़े चुप कर गए मैं आख्या है रियल है ये मास प्रोपेगेंडा है, मैं जाकिर फील द सीनियर मोस्ट जाकिर हाथ खड़ा करके प्यादा मेरी पूरी मिल्लत जाफरिया की आवाज है जो मैं प्यादा अली अल्लाह नहीं अल्लाह की कसम है अली अल्लाह नहीं मैं तो खुद अली की कसम है अली अल्लाह नहीं मैं तो कुरान की कसम है अली अल्लाह नहीं बंदे का पुत्र बना अली अल्लाह ही नहीं अली कई मस्जिद का मुल्ला ही नहीं अली कई मस्जिद का मुल्ला ही नहीं अली जिस केस को रिकमेंड करे अली जैदे बारे जो लिखे बेटा पूछता नहीं अली लिखता ही और जो चाहता है बहुत ये तवील टॉपिक है जरा मैं शुरू किया कुछ सारे मैं सवेर दर जरा चुप चुप पड़े सारे चुप चुप एक इंग्लिश का मुहावरा है कि डायमंड कट्स डायमंड गर्मी गर्मी को मरे अल्लाह
सर बड़े लग रहे हैं। नारा बिल्कुल मनांग ये जड़ा ले जो आए बैठे ये मेरे डाल नहीं आया आप ही आए सुबह दा माई वास्ते अपनी सफाई दी है मेरे नाल एक ड्राइवर होते एक शकल तो है अस 28 बंदे हो ये मौला दा करम है आले मोहम्मद ते मैं ब्राइंड थे थे और मैं बर्त चाहता खान अफजल खान से मेरी बात रुक जिस बंदे भी حضرت امام حسین نے سے تماشا بنائے وہ مرسی بعد تماشا پہلے बाबा जी मैं के जी के मैं सारी जिंदगी सुना रहा मैं एदा सारा मेरी चिट्ठी राय थी कि मैं के मेरे बारे के क्या है और तू तो उए जवान है केड़ी से खांदा है मैं के एक रोटी सुखती मिल पर से ज्यादा सुबह एक शाम मेरे अम्मा ले पांच सलवात पार के पांच बारी दुश्मन सारा तलाना कर सफेद बात है तवज्जो है लेकिन वह कहता कमजोर गाल की थी अगली गाल सुन मैं कह केड़ी ये जो तू का पेट है उसने बोले रे मैं कह तू पेट है क्यों है पता नहीं लगता थे कौन केड़ी पता है वह कह ना सही ते तू का बड़े बड़े पहाड़ा ना टकराए हो कौन कमजोर गाल की थी मैं कह हजरत जिब्रील जान भी बरूरी कहे वहाँ के जी हाँ कौन है मलक है मैं कहियो जुबीर मलक फाड़ के ना आवे साकर फाड़ के आवे दर्दा में उधर नहीं कमला को छोरा निकाल कर दी ये बीमारी चुके आने मैं फर्ज आयन समझता जो के ये रेस में तैयार है जरा मोमनी जी कर को मिलते आओ इसके लाओ परिवार मुक्त उसी के बाद दुआ मंगो मौला ने किया तो काम लाता है ये मेरा पाग बट्टा खिला है ये दिल पूछी के जो हैरान थी के और जेड़ा बंदा मजलिस पढ़ आता है वो बीमार होते हैं ये दिल को ठीक ठाक इंसान ला थोड़ी जी कमी है मौला शिफा नाले जिक्र उगड़ता है मेरे बाप शिफा है गल मुक गई मैं ज्यादा देर फिरा तुरा बिलावा ये जाकरी हजरत इमाम हुसैन बादशाह का जरा जिक्र है ना मैं तो बैकग्राउंड कर ये जाकरी सहरा के पुत्र दी ये अल्लाह का राज है गल तो समझिए दे ये जाकर जिक्र जड़ा है ना इमाम हुसैन की कसम है अल्लाह का राज है ये दो तरफा चलता है शुक्रगुजार पुराने जमाने मोमिन कट्ठे थे मामे ना ये चीज कब लगा देते बत्ती बुझाओ बत्ती बोझ बजे एक मोमिन दर्द भरी कूक मार के आगे यार 18 साल का जवान नेजे ना लग सकते
بندے بڑھ بجنا بات اگلی رات بات فران دے رہتے بات مومن کٹھے دے دینا بات ایک مومن آگیا پتی پوجا ہو پتی پوجے آٹان میرا وائرہ میرا یار 13 سالہ تا جوان تا تھائیو بھکا گل رہی بات مومن بڑھ بجنا بات اگلی دے رہتے دے رہے آتے بجے سو گیا ہی سنی رنگ مومن کٹھے دے میرا بات میرے باپ میرا بھرا ہے سلطان الاکرین میرا سکا بھرا ہے ممبر سے کھڑا ہے یہ دنیا چلی دنیا چلی یہ دے سامنے میں ذاکری رب کرے رہا جو مفہوم بات مو تو بات یہ ذکر نے مزید موڑ ہی دے بال نظم دی صورت ہے نظم جناب جوش ملی آبادی ساگر صدیقی جاگنے پہ ہو سرکار دبیر علامہ اقبال میر بابر علی منی انیس یہ تو آنے یہ میں چلتے وسرائی کی دے شاعر میں چاہے میں پروین شاکر تک پڑے ہیں ہر شاعر کو توجہ جناب دیو میں روڑے بے بھائی شبوب لگا بھائی نیا چکا رہا میں ہر شاعر کو پڑے ہیں چاہے چیا چاہے سوٹیا ان دے کلام بھی جو حسینیتی خشبو آئی ہے کیا شاعر اب نگاہ میرے پاس رائے سرکار غالب دور ہے تو اس پھر نازم کو نس رکھ چکے ہیں جاتے پہ جو کہ سر میں زاکری دا بائی گراؤن پہ دفعہ زاکری دا پاس منظر کر وہ نس رکھ خطوط غالب پڑے آوے نا کلاس ہے جی خطوط غالب علی علی کیا کر فارغ البار رہا کر من بندہ علی ابن ابی طالب غالب بات کی تھی آدھے ایندھن بنا دے مجھ کو جہنم کیا ہے خدا ہر دشمن علی کا کلیجہ جلا سکوں ہر دشمن علی کا کلیجہ جلا سکوں بیدار تھی گیا میں تو بیٹھو دیکھو خون میں بھی کہے لیکن ریٹ لگے میں راضی ہوں آخری بندے تک میں نے لکھا ہے کہ نازم تو نصر دو شاعران ہم زمان بابر علی بن حدیث اور بے زردہ بھی بیتا دن رات تھی میں سزا کرنا دی مٹی مٹی چھڑا پو دی ہے وہ کہ میں بڑا شاعر ہوں سب ہو سکے لڑو نہیں لگے جو دے علی دی ذریع تھے تو ہی کلام لکھ کے رکھ مائے بکھلا رات علی دے مہمان سویرے اٹھسو جہدے کلام تو موہر لگی ہوئی دس کا تو ہے او بڑا شاعر لو کل بھگ گئی تو ہی آب ایچھا سویرے میر بابر علی انیس محروب نے اتھا دسکت نہیں مرزا دبیر تے کلام تے دسکت بھی ہیں علی دی مہر بھی ہے محروب نے مولا دی پمان دیا کہ آتے ہیں مولا وہ لگدا کچھ نہیں تیرا گل سمجھائے میں تیرا لگدا ہاں میں کوئی گرور کی تھی اوپر اسپار سے نہیں تھی مولا دی ذرا کم بھی کمر دی بہر ہے بٹھا چوب کے فرمے میں تیرے سوال کا جواب تے خود نہیں تھے وہ لگتا نہیں نا فرمائے وہ لگتا نہیں نا تو میرے لگ دے اب نگاہ میرے پاس رہے یہ میر انیس کا دورہ مرزا دبیر کا لکھنؤ دی جامع مسجد وچ تارے اور فرمان تارے فرمان دی تانے میں جی کھڑی جاتا موڑ نہیں تھے بس موڑ کو لکھنؤ دی جامع مسجد درس بیٹھا دے دے بچیاں کو مسجد دروازے تے پردادار چھوٹے بچے کو نال لا کے دروازے تو روکے سرکار دبیر جدید بھائی ایک طالب علم کو چند پیسے دیتے ہیں کہ میں خدمت کا دروازے تے ہیں اوزا کے اپنے استاد کو آگ میرا پنہ نہ لے قبیلے نہ تعلق نہیں دور دا بند کر کے آئیاں میری گزارے سن لاؤ گال مکی جرابے دبیر ہے فرمائے مائی حکم کر ہو سکے دور دراز درہ ہڑا لے سارے علاقے زاکر کوئی نہیں دیکھو سے ہی ذکر دا بچہ مقام دیکھو ذکر دا
دور دراز کا پنت کر کے آئے ہیں سارے علاقے سے آ کر کوئی نہیں سکھتے ہیں ذکر سنان واسطے اعتراض نہ کیتا کر ذکر سنیا کر ذکر بیٹا یاتی ہوگی زندگی ہوگی بیٹے کو نہیں شاگرد بڑا حکمپا نے گزاکری کا سبق لے سارے علاقے ذکر کرے سی تیرے حق کا دعا کر سرکار دبیر بچے کو نار لا کے لے آیا کلاس روم میں جڑا سبق مہینے کا ہی رہتی وہ ہفتے چ مکا ہے جڑا ہوم ورک ہفتے کا وہ دیوار چ مکا ہے ایک دن پریشان ہو کے سرکار دبیر کلاس روم میں بچہ کا مت استاد جی خیریت تو سکے پاس بیٹا تیری استاد یعنی میری اہلیہ سخت بیمار ہے قریب المرگ حکیمہ نے حکیم ہے نا اس زمانے اب زیادہ طبیب آتا وہ جو نسخہ لکھا ہے وہ اتنے ملتا وہ آگرہ دے شاعری ایک دکان طلب دیا بوٹی سرکار دبیر فرمائے پیسے بھی دے ہو گھر چاہ کیا دے شگرد کو پیسے بھی شگرد کو دیتے نسخہ لکھا ایک بوٹی لائے رہا وہ تو چاہتے ہوئے زدان کو پہلے سے دوائی لائے سے یہ ہے وہ تو ٹائم گزارا جناب دبیر نے طبیب کو نسخہ دیتا وہ دوائی بڑھائی جناب دبیر کی بیگم ٹھیک ہو گئی جلے واپس ہو لیا نا شورم سر کے درجہ ہو چھٹی وہ بچے دا بعد اللہ کیا دے میری کلی کا آپ سن کیڑی قوم نال تعلق ہے کیڑی قوم نال تعلق ہے اس کا کہ استاد جی اگر میں قوم دسا میں کوئی یقین ہے کوئی شاگرد بھی چکا دے سو سرکار دبی فرمائے میں عباس کی قسم ہے تیرا مقام بہت سکھٹ سے رہے اس کا استاد جی اگر یہ گا لے رہا میں کہوں میں جنات چوہا تڑپیا تبیر آدھے الحمدللہ کہوں میں جنات چوہا تعلق ہے زافر کو جان دے مسائب دینے لے آگا تھوڑی بڑا زافر کو جان دے بچہ دے استاد جی زافر میرا داد ہے اچھا الحمدللہ زندہ ہے مر گئے بچہ دے ہے زندہ جی دیا چو نہیں رازے رازے ہائے حسین کرے دے بڑھ بائے دے بات ہو سے چاہ دے آدھے ہائے زین اپنے پاس آ بس دے رہا یار میرے پاس رومہ رامی جب کے مقدر پاکے بات آدھے ہائے زین اپنے پاس آ بات بڑھ بائے دے بچے نہ پیار کر کے آدھے تاں راضی آ میرا بقام یا دے ہو کے جیا باپ تا بقام دے رہا اوزا کہ باپ بھڑ کے حکم دینا کسی طریقے رال اپنے دادے زافر دی میرے رال ملاقات کروا دو دن در ٹائم گئے کہ بچہ واپس گئے کبھی لے کل بھوک گئے اگلے دن واللہ ہے استاد جی آن دی جو میرا یا لکھنؤ دی جامع مسجد این تیسرے ستون دنال انتظار کرے میرے دادا رات تھلی علیہ سی یہ دے بیٹا وہ جواب ہے مجھے تعلق کے قوم میں جنات رہا میں اولاد آدم ہی چھوڑا دیکھ سا کی نہیں بلے سا کی میں ہو سکے نہیں گل مکا کیا ہے انسانی شکل ہے جاسی سامنے پاس ہی تو جو کچھ سے دسے سی جو جو آپ گل ہوت گئی جو میرا آپ آگئی ساری رات مسلح عبادت ہے بیٹا جناب دبی رونداری ہے اچانک دروازہ کھلے مستے تھا سامنے آکھو سلام کیتا ہے سلام کر کے ستون دنا لا کے بائے گئے انسانی اس شکل سامنے وقت کیا دے میرا سلام ہو بھی میں زافر ہاں ایک لفظ آدھا جا قدر کرو سارے وقت رہی میرا بھائی سامنے بیٹھے ایک لفظ آدھا دیر کے سرکار طبیر اٹھائے ہاتھ بات کیا دے پہلے ہمیں کو اکھی جمعات جنہ نال حسین کو نکھائے جنرال حسین کو لکھا ہے رج کے رولنا ہے دیکھ کے آدھا ہے زافر مارو لکھا ہے جانے لوگ زافر جی وہ تو چشم دید گواہ ہے
قتل حسین دا بول سمجھو تو سب میں شاعر ہاں تو میں کو واقعہ سنا میں نظم وچ بند کرے سا واقعہ کربلا کم کر شروع کیا ٹھیک ہے نا پتہ اتھے ہی گل آیا واقعہ سنا ہائے ہائے او سا کے سفر رو کیا دے عزت امیر سن محرم دا مہینہ نامی دے دی ظافرہ دے میرے پتر کی شادی آئی سارے کانڈی آ گئے جنہ کو میں دعوت کھیتے جی آئی میرا سکا کزا نہیں پتریر آیا جنہ نامہ عامر انہی کافی دیر تک انتظار کی تھی سے میں اپنے قبیلے کو ساری کیا کہ بس نہیں آنا کل یہ تو پتر پر نام ہے یہ تو ودی میری خوشی کی ہے شریکہ کر کے نہیں آیا میں کھڑا کی تھی پتر کو پہلا سیرا بتے ہم یا میری دید بھائی ہے میرا بھائی دور دعا میرا ایوار کل ہو ہے رہائے حسین جگہ رومان آوے سرچ کا کاربان ہے رومان آوے تسرچ کا کاربان ہے وار کھلے ہوئے ان ماتم کرے نہ دے ہائے حسین جل میں نے میرے آئے مائے کے عامر بات سمنی کی تھی کدھی شادیاں چینج نہیں امید آجی میں تو ہیں ماتم کر کے میرے بیرا کے پوتر ہو گیا تیکو حسین نہ بھولے یاد آئی تیرو شاہی کہیں گے لیتی آئی میں کہ میں کو پیر علی عامر ماتم کر کیا کہ وہ پیر علی دا پتر حسین اے ویڈی ہیت گئے فوق آئے مارو مارو دیوا دے کوئی تیر مرے دے کوئی پتھر مر بستے رہو بستے رہو میں پورے کنبے گنار گھر کے آدھا بھی آمی پورے میرا کر پر آجو گزر ہوئے ایک مریوان آلہ نو لکھ مارا آلہ کوئی تیر مرے دے کوئی پتھر مرے دے کوئی نیدہ مرے بستے رہو بھائی بستے رہو بستے رہو ان سیرے توڑن زافرہ دے پاس تو بھیر میں پتر دے سیرے توڑن برادری تو مو کر کیا کہ میرے پتر دی شادی مک گئی جائے میں نے نام جلنے او کربلا جلو میرے سردار عریب ہو گئے قبیلے کنا اللہ کے ازا کربلا جلتے ہیں سجا ظلمہ کھپے آن کھپے پھنجے خون جواد آگے نہ سجا ہاتھ نہیں گینا ہے کئی میرے کھپا کئی گینا اون جواد آرہ دے حال میں نہ سے رہی جان سورنا کئی کجرا میں غریب مدد کر بس دے رہا بھائی بس دے رہا آخری لفظ ہے لیکن میرا ایمان ہے ایک منٹ میرے پاس دیکھو کئی میرے سجا کئی میں کھپے بس تبھی آدھا مر منگا سلام کی تم میں کو آدھا ایتھے ہی پائے میں کے مولوں میں لڑا آیا میں کو آدھا کہوں میں جنات ہوں میں نانے بھی امت کی میں لڑا ہوا میں ہاتھ بن گیا کہ تیری ماں بادی کا سامنے میں آمنے سامنے لڑ سا لوگ کے لڑا سا آدھا نہیں اتھائی بائے میں بائے گیا بس تبیر پتہنے روح نکل کیوں نہیں گیا روزانہ ماتم کرنا موت نہیں آنی ایک ایسا منظر ایٹیم خائمی جو بچی نکلی میں حسین جلال بیٹھا ہم ان کا دبار بھجی آئی چھتی ناری آلہ شامی گزرے ہیں میں اٹھا میں حسین آئے کے بائے والے میں بائے گیا بچی نیرے گئی دامن اب کیا دیا شاید ہر رہے تابی کی تھائی میرا بابا نٹھائی پوچھے تا پیو دائی حرامی چاد ماری ہے بچی ربی ماتب